يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، آج ہماری گفتگو کے موضوع آیت نمبر 22 کا لفظی بامحاورہ ترجمہ اور اس کی تشریح ہے۔ تو آئیں شروع کرتے ہیں۔ الذی مذکر واحد کے لیے استعمال ہوتا ہے اور یہاں پر یہ اللہ کی طرف دلالت کرتا ہے۔ جعلہ کا مطلب بنانا، میک۔ لکم لا شروع میں آیا، اس کا مطلب تمہارے، لکم تمہارے لیے، کم جمع کا صیغہ۔ لکم الارض، ارض زمین کو کہتے ہیں۔ فراشن بچھونے کو، یعنی فرش جس کے اوپر انسان چلتا پھرتا ہے۔ والسماء آسمان۔ بنا کا مطلب دوستو چھت۔ وانزل، اور واو کا مطلب اور، انزلہ کا مطلب نازل کیا۔ من السماء، من کا مطلب فرام، سے، اردو میں ہم اس کو سے کے برابر کہتے ہیں اور انگلش میں فرام۔ سما آسمان۔ ما عربی میں پانی کو کہتے ہیں۔ فاخرج، اور اس میں سے نکالا، خارج کیا، بہی اس میں سے، اس کے ذریعے، بہی کا مطلب اس میں، اس کے ذریعے۔ من الثمرات، کیا نکالا اس میں سے، اس کے ذریعے کیا نکالا؟ پھل، میوے۔ رزقن، اور رزق، لکم تمہارے لیے۔ فلا، پس ہرگز نہ، فا زور دینے کے لیے عربی زبان میں استعمال ہوتا ہے، یہ جس بھی لفظ سے سامنے آتا ہے زیادہ دوستو تو یہ شدت کی دلالت کرتا ہے، شدت کو ظاہر کرتا ہے۔ فلا تجعلوا، تا کا مطلب تم، جعل کا مطلب قائم کرنا، بنانا۔ للہ، اللہ کے لیے، اللہ کے سامنے۔ انداد کا مطلب شریک، مقابل۔ وانتم، اور تم، تعلمون، تا شروع میں، تم کے لیے، واو اور نون نے اس کو جمع کا صیغہ بنایا۔ تعلمون، تم جانتے تو ہو۔ اب اس کا بامحاورہ ترجمہ کر لیتے ہیں۔ الذی جعل لکم، وہی اللہ ہے جس نے تمہارے لیے، لکم الارض، زمین کو بنایا۔ فراشا والسماء بناء، فرش بنایا، بچھونا بنایا، اور آسمان کو چھت بنایا۔ وانزل، اور نازل کیا، من السماء ماء، آسمان سے پانی کو۔ فاخرج به من الثمرات، اور اس میں سے خارج کیا، نکالا، اس میں سے، ثمرات پھل، رزق میوے، لکم تمہارے لیے۔ فلا تجعلوا، پس ہرگز نہ بنانا، ہرگز قائم نہ کرنا، للہ اندادا، اللہ کے لیے کوئی شریک۔ وانتم تعلمون، اور تم جانتے ہو۔ دوستو، اس آیت کے اندر 3 انتہائی امپورٹنٹ نکات کے اوپر اللہ تعالیٰ نے بحث کی، اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اور وہ 3 پوائنٹ کون سے ہیں؟ نمبر 1، ارض، زمین۔ نمبر 2، آسمان، سما۔ اور نمبر 3، ماء، پانی۔
ये तीनों इंतहाई जरूरी हैं हमारी जिंदगी के लिए, इस जगह के ऊपर, इस अर्थ प्लैनेट के ऊपर जहां पर हम रहते हैं। अब ये सबसे पहले जो अर्थ अल्लाह ताला इसके बारे में बयान फरमा रहे हैं, दोस्तों आप जरा गौर करें कि अल्लाह ताला फरमाते हैं मैंने पूरी कायनात को 6 दिन और 6 रातों में पैदा किया। ये वो अल्लाह ताला के दिन हैं, ये हमारे दिनों का हिसाब नहीं है, ये 24 घंटों वाले दिन नहीं है, ये अल्लाह ताला के दिन हैं। और उन 6 दिनों के अंदर अल्लाह ताला सूरह अल हदीद के अंदर फरमाते हैं कि मैंने आसमान और बाकी तमाम चीजों को 2 दिन और 2 रातों में पैदा किया। तो बाकी जो 4 दिन बचते हैं दोस्तों, ये अल्लाह ताला ने इस जमीन की तख्लीक के अंदर उनको सर्व किया। हालांकि अल्लाह ताला अगर फरमाए कि हो जा, तो वो चीज कैसे मुमकिन है कि वो ना हो। मगर आप जरा गौर करें, इसकी हिकमत के ऊपर गौर करें कि अल्लाह ताला ने इस जमीन को तख्लीक करने में 4 दिन और 4 रातें सर्व की हैं। ये जमीन, इसके मुख्तलिफ जो पार्ट्स हैं वो तो हैं, इसकी क्रस्ट है, इसके और 2 इसके अंदरूनी हिस्से हैं, मगर इसके अलावा दोस्तों इस जमीन के ऊपर अल्लाह ताला ने कौन सी ऐसी चीज है जो पैदा नहीं फरमाई। इसके मुख्तलिफ हिस्सों को देखें, समंदरों को देखें, पहाड़ों को देखें, इसकी ब्यूटीफुल सीनरीज को देखें, जन्नत नुमा जगहों को देखें, मगर उनसे भी बढ़कर अल्लाह ताला ने यहां पर 2 चीजें पैदा की, वो है फ्रिक्शन और नंबर 2 ग्रेविटी। अगर ये ग्रेविटी ना होती इस अर्थ के ऊपर, आप यकीन करें हमारा चलना फिरना मुहाल हो जाता। हम ना अपनी मर्जी से चल पड़ते और ना अपनी मर्जी से रुक सकते। और फिर इसके ऊपर एटमॉस्फेयर बनाया, फिर इस जमीन के अंदर वो तमाम नेमतें रख दी जिसकी किसी ना किसी सूरत में आज इंसान को जरूरत पड़ती है। आज इस जमीन को बुरुए कार लाते हुए कौन सा ऐसा बिजनेस, कौन सी ऐसी मईशत है जो इंसान रन नहीं कर रहा? कौन से कारखाने नहीं लगे हुए? कौन सी फैक्ट्रियां मुख्तलिफ हजारों लाखों किस्म की चीजें नहीं बना रही? लेकिन आप गौर करें इनका मटेरियल निकल कहां से रहा है? जमीन से दोस्त। और ये वो बरकत वाली तख्लीक अल्लाह ताला ने फरमा दी जो कि कभी खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही। अरबों के हिसाब से इंसान हजारों सालों से इस जमीन को और इसके अंदर छुपे हुए खजानों को इस्तेमाल कर रहे हैं, मगर मजाल है कि इनके अंदर कोई कमी आई हो। मैं एक दफा दोस्तों उस वक्त लेक्चरशिप में था सऊदी अरब के अंदर, तो मैंने अपने दोस्त से जो कि उस वक्त मेरे साथ लेक्चरर्स थे, उनसे कहा कि क्या हो अगर यहां का तेल अगर आपके पास खत्म हो जाए तो आप लोग क्या करेंगे? क्योंकि सऊदी अरब अपने कारखानों के हिसाब से तो नहीं जाना जाता ना जी, अपनी जो है मैन्युफैक्चरिंग के हिसाब से तो नहीं मशहूर। तो उन्होंने मुझे एक बहुत खूबसूरत जवाब दिया और मैं खामोश हो गया। उन्होंने कहा, सर कब से ये दुनिया बनी है, कब से हम तेल निकाल रहे हैं, कितने अरब बंदे इस तेल को इस्तेमाल कर रहे हैं, वो कौन से खजाने छुपे हुए हैं जो अभी तक चलते जा रहे हैं? ये कुछ नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ मेरे अल्लाह की बरकत है जो अभी तक इसको चला रही है। तो ये जमीन अपने अंदर एक बजाते खुद एक अजूबा है। आप किसी और प्लेनेट को देखें, क्या उधर ये चीजें जो इंसान को जिंदा रहने के लिए जरूरी हैं पाई जाती? फिर अल्लाह ताला ने इसके गिर्द ओजोन लेयर तख्लीक की। अब ओजोन लेयर का देखें, समुद्रों के ऊपर इसकी मोटाई कुछ, जहां पर पोल्यूशन है वहां पर इसकी मोटाई कुछ, जहां पर इंसान इसको बिगाड़ रहा है वहां पर ये अपने आप को बना रही है। ये सेल्फ मेकिंग करती है दोस्तों। इसके अंदर तमाम जितनी भी गैसेस मौजूद हैं, मजाल है उनकी वो उड़ जाए। जितनी हरारत सूरज
کہ ہمیں چاہیے اس زمین کے لیے اتنی ہی اندر آئے گی, اس سے زیادہ نہیں آئے گی, ورنہ تو ہم جل بھن جائیں. جتنی حرارت اس زمین کو چاہیے اتنی رہے گی, یہ واپس سپیس کے اندر نہیں جائے گی. اگر یہ واپس سپیس کے اندر چلی جائے تو ہم تو سردی سے ٹھٹر کر مر جائیں. پانی کتنی گرمی پڑتی ہے, کتنا سورج چمکتا ہے اس کے اوپر, اگر یہ پروٹیکٹیو نہ ہو, اگر یہ ٹھہرے نہ, تو سارا کا سارا پانی تو سپیس کے اندر اڑ کے چلا جائے. کون سی گیسز ہیں جو ہمیں انسان کو, درختوں کو, نباتات کو, جاندار کسی بھی شکل کے اندر ہو چاہیے اور وہ یہاں سے چلی جائے؟ مجال ہے کسی کی؟ اس زمین سے اوپر جتنا کچھ بھی ہے, اس زمین سے بلند ہم جو بھی ہماری بلندی ہے, وہ سب سما ہے, وہ سب بنا ہے, اور اس کے اوپر جو چھت ہے وہ چھت وہی چھت ہے جو ان سب چیزوں کو کور کیے ہوئے ہے. اور پھر باری آتی ہے دوستو ماں, پانی, جو کہ ماخذ ہے. دو چیزیں انتہائی ضرورت ہوتی ہیں ایک زندگی کو اس زمین کے اوپر گزارنے کے لیے. ایک سوٹیبل ٹیمپریچر, اور نمبر 2 چیزیں اس کی لیکوڈ حالت کے اندر ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر مختلف جگہوں کے اندر فرمایا کہ میں نے تو زندگی کو تخلیق ہی پانی سے کیا. کیسے پانی اگر ایک جگہ کے اوپر ہے, وہاں سے بخارات بن کر اڑتا ہے, تو اس کا جو ایٹماسفیئر ہے اس دنیا کا, اس کو کہاں ہواؤں کے ساتھ لے جاتا ہے. جہاں ضرورت ہوتی ہے انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہاں برستا ہے, جہاں اللہ نہیں چاہتے وہاں نہیں برستا ہے. ورنہ تو جہاں پانی ہے, جہاں سمندر ہے, بس پانی اوپر سے اٹھے اور وہیں پر جا کے وہ برستا رہے, اور تو کسی جگہ پہ پہنچے ہی نہ. یہ اپنے ایٹماسفیئر کی وجہ سے ٹریول کرتا ہے. اور پانی جو کہ بنیاد ہے ہر چیز کی. اب انسان کا جسم ہی دیکھ لیں, لنگس ہے, ہمارے لنگس کے اندر 83% پانی موجود ہے. اگر ہمارا برین ہے تو اس کے اندر 79% کے قریب پانی ہے. اگر ہماری سکن ہے تو 64% اس کے اندر پانی ہے. ایون کہ بونز, ہڈیوں کے اندر بھی 31% پانی ہوتا ہے. اور درخت یہ 50% اپنے اندر لیکوڈ رکھتے ہیں, پانی رکھتے ہیں. پانی نہ ہونا اس کا مطلب ہے صحرا, اور صحرا کے اوپر تو زندگیاں نہیں بسر ہوتی اگر اس کے اندر پانی نہ ہو. اللہ تعالیٰ کی اتنی زبردست کیلکولیشن ہے, اتنی زبردست اللہ تعالیٰ نے اس ارتھ کے اوپر تخلیق کی ہیں چیزیں, جو کہ شاید قیامت تک بھی, چاہے ہم جتنا مرضی اس کو استعمال کر لیں, ہم جیسے مرضی کہتے رہیں کہ یہ ختم ہو جائیں گی, لیکن انشاءاللہ تعالیٰ اگر اللہ کی مرضی نہ ہوئی تو یہ کبھی بھی ختم نہیں ہوگی. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلِّ شَيْءٍ حَيٍّ, جب تک ہے, جب تک زندگی اس جگہ کے اوپر موجود ہے, تب تک انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی برکات بھی موجود رہیں گی. تو یہ دوستو, یہ آیت جو ہے اپنے اندر 3 امپورٹنٹ چیزوں کی طرف دلالت کرتی ہے جو ہم بیان کر چکے ہوئے ہیں. اور اگر ہم قرآن کو سمجھ کر پڑھیں گے تبھی ہمیں پتا چلے گا کہ اس کے اندر کیا کیا راز چھپے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن کو پڑھنے, اس کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیشہ اس کے ساتھ جڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي